बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। शौक़ भी इंशाल्लाह ठीक होगा। मोहम्मद शोएब भाई हैं, उन्होंने पूछा है जानी भाई लाइसेंस के बारे में वीडियो बनाएं। तो लाइसेंस के बारे में मैं इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको मुकम्मल मालूमात बताऊंगा कि लाइसेंस बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं, क्या तरीक़ाकार है। और दूसरा और भी इसमें टॉपिक बताऊंगा इंशाल्लाह, 2-3 टॉपिक इस वीडियो में बताऊंगा। मेरी दोस्तों से रिक्वेस्ट होती है कि यार वीडियो को पूरा देखा करें, बड़ी वीडियो नहीं होती, 7-8 मिनट की, बाज़ औक़ात 10 मिनट की हो जाती है, वो मालूमात ही होती है, उसमें पूरा प्रॉपर बताते हैं कि यार जो भी चीज़, मिसाल के तौर पे अब मैंने बताया कि लाइसेंस के बारे में मैं बात करूँगा, तो आप काट के देखेंगे आपको क्या समझ आएगी। सबसे पहले इस वीडियो में मैं लाइसेंस के बारे में बताऊंगा, फिर उसके बाद तीतर की एक खुराक बताऊंगा जो इस मौसम में हमने देनी है, और तीसरा मालकी के बारे में बताऊंगा। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि पूरी वीडियो देखनी है इंशाल्लाह, तो फिर आप दोस्तों को समझ आएगी। और जिस चीज़ की ना समझ आए, ना पता लगे, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले लाइसेंस के बारे में बात करते हैं। लाइसेंस जो है शोएब भाई तकरीबन 2007 से बंद हैं, इसके ऊपर बैन है। और मेरा कम से कम 3 से 4 बंदों के साथ रब्ता रहता है कि यार लाइसेंस के बारे में। तो यही होता है कि बस जानी भाई मेरे बहुत करीबी हैं, 3-4 जो हमारे साथी हैं मेरे गांव के हैं, और कुदरती बात है मेरे गांव के हैं, वो वर्ल्ड लाइफ में हैं। 3 दोस्त हैं हमारे, बड़े अच्छे भाई हैं, उनसे बात होती रहती है। तो लाइसेंस जो है शोएब भाई अभी तक ओपन नहीं हुए। इस साल इंशाल्लाह उम्मीद है कि लाइसेंस इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से ओपन हो जाएंगे। तो आप एहतियात किया करें, लाइसेंस जो है वो बहुत ज़रूरी है। बाहर लेके जाते हैं, फराते दराते हैं, कोशिश किया करें कि उसको मसलन कि आप अपने घर के आसपास ही लेके घूमें, बाहर ना इतना लेके घूमा करें, क्योंकि तीतर बनता बहुत मुश्किल है, इस पे बड़ी मेहनत होती है, बड़ी स्ट्रगल होती है। छोटे बच्चों की तरह इसकी परवरिश करनी पड़ती है, इसकी केयर करनी पड़ती है, तब जाके तीतर आपके हाथ पे लगता है और वो आपको मज़ा कराता है। बुलाई के लिहाज से, मालकी के लिहाज से तकरीबन इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद जो है वो आपका दोस्त बनता है। ठीक है, ये कोई आम नहीं है कि जी हमने मिसाल के तौर कुक्कड़ है या कबूतर, ये काले तीतर का जो है बड़ा अथरा सा माइंड होता है, इसको बड़े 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 पापड़ बेलने पड़ते हैं इसको अपने हाथ पे लाने के लिए। तो मेहरबानी है, कोशिश किया करें कि ऊपर ना इतना लेके निकला करें, आप खेतों की तरफ चले जाएं, कोई पार्क वगैरह में। तो अगर कोई महकमे का बंदा मिलता भी है, उससे बड़े इज़्ज़त और एहतराम से पेश आना है, तो इंशाल्लाह वो इतने ज़ालिम भी नहीं होते। मुझे कई मरतबा मिले हैं, उन्होंने यही रिक्वेस्ट की है कि आप भाई इसे घर ले जाएं या इस तरफ ना आए यार, तो कोई शिकायत बंदा करेगा, अगर हम कार्रवाई नहीं करेंगे तो फिर हम पे बात आती है। ठीक है जी, और इंशाल्लाह इस साल उम्मीद है कि तीतर के लाइसेंस बनेंगे इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से। तो अब बात करते हैं जो हमने इस मौसम में अब खुराक देनी है तीतर को। ठीक हो गया जी। जी, ये मोहम्मद कामरान भाई हैं, उन्होंने पूछा था कि जानी भाई 8-9 माह का जो पट्ठा है उसकी खुराक के बारे में आप मुकम्मल वीडियो बनाएं। तो मेरे भाई खुराक जो है ये 9-10 माह का पट्ठा जो होता है ना, वो समझ ले तीतर है। ठीक है, वो बड़ा हो गया माशाल्लाह। पट्ठे मसलन के 10 माह से ऊपर जो हो जाते हैं ना जी, वो तो 6-7 माह के बुलाई शुरू कर देते हैं। वो आपकी केयर पे है, आपकी संभाई पे है। ये 8-9 माह का, 10 माह का जो पट्ठा है, इससे बड़े जो पट्ठे हैं, उससे ज़्यादा जो बड़े हैं, ये तमाम तीतरों के लिए मैं बताने लगा हूँ। बहुत अच्छा नुस्खा है, खुराक बड़ी सिंपल खुराक है, सादा खुराक है, बड़ी आसानी के साथ आप बना सकते हैं इस मौसम में।
تو ڈیلی کی میں بتانے لگا ہوں، اگر آپ نے ہفتے کی بنا کے رکھنی ہے تو اس حساب سے آپ جو میں ڈیلی کی بتاؤں گا اس حساب سے آپ 7 دن کی، 10 دن کی، 15 دن کی، 15 دن سے اوپر نہیں بنانی، زیادہ سے زیادہ 15 دن کی بنا کے رکھ لیں، فریزر میں رکھ لیا کریں تو انشاءاللہ یہ خراب نہیں ہوتی۔ یہ بہت اچھی خوراک ہے الحمدللہ۔ پچھلی ویڈیو میں نے باجرہ بتایا تھا، وہ بھی بہت اچھا ہے، وہ ساتھ چلنے دے، وہ صبح کے ٹائم آپ دیا کریں۔ اب جو خوراک بتا رہا ہوں یہ آپ نے رات کے وقت دینی ہے۔ آپ نے میرے بھائیوں کرنا ہے کہ آپ نے 2 بادام لینے ہیں اور 1 پستہ لینا ہے میٹھا، اس کو مغز پستہ بھی بولتے ہیں، ایک نمک لگا ہوتا ہے۔ یہ آپ نے صبح اٹھنا ہے، صبح اٹھ کے انشاءاللہ اسے آپ نے آدھا گلاس پانی لینا، اس میں 2 گرییں بادام کی رکھ لینی ہے، 1 میٹھا پستہ اس میں بھگو دینا ہے، سارا دن پڑا رہے۔ رات کے وقت آپ نے تقریباً یہ 8-9 بجے یہ خوراک دینی ہے، 10 بجے دے لیں، اتنی جلدی نہ دیا کرے۔ صبح کے ٹائم جو میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا باجرہ، وہ استعمال کروائیں، ٹھیک ہے۔ سبزیاں وغیرہ اب اس موسم میں بالکل نہیں دینی، یہ موسم نہیں ہے۔ اب دال وغیرہ کبھی کبھار دے دے، کبھی وہ باجرہ دے دیا کریں۔ اور رات کے وقت آپ نے 2 بادام، 1 میٹھا پستہ، یہ صبح کے وقت آپ نے بھگو دینا ہے، شام کو آپ نکال لیں 8 بجے، 10 بجے، 9 بجے، 10 بجے جب آپ نے یہ خوراک دینی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ آپ نے 2 بادام جو ہیں، 1 پستہ، شام کو آپ نے نکالنا ہے، 9 بجے نکال لیں، 10 بجے نکال لیں، اس کو چھیل لینا ہے باداموں کو، ہلکا سا کپڑے کے ساتھ اس طرح کر لینا، خشک کر لینا ہے۔ اور 3 سے 4 آپ نے لینے ہیں جو چنے ہوتے ہیں بھنے ہوئے 3 سے 4، ٹھیک ہے جی۔ 3 سے 4 چنے جو ہیں، ان تینوں چیزوں کو آپ نے کوٹ لینا ہے، کوٹ کے اس کا پیسٹ سا بن جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے کنک کا آٹا جو ہے بالکل تھوڑا سا، آدھے سے بھی آدھا چمچ جو ہے وہ اس میں مکس کر کے، وہ آپ نے سخت تھوڑا رکھنا ہے کیونکہ تیتر کے گلے کو نہ لگے، تھندیائی ہوتی ہے اس میں، تھندا ہوتا ہے۔ وہ آپ نے بنا کے وہ رات کے وقت دینا ٹھیک ہوگا جی۔ تو انشاءاللہ یہ آپ ڈیلی دیں، تیتروں کی صحت بھی اچھی ہوگی، ہلدی بھی ہوں گے، ٹھیک ہے جناب۔ تیسرا جو میں نے بتایا تھا مالکی کا، مالکی تیتر کی قربانی بہت ضروری ہوتی ہے، مالکی میں اس کو لانا بہت ضروری ہوتا ہے۔ جب تک وہ آپ کی مالکی میں نہیں آئے گا، آپ کی مالکی نہیں کرے گا، اس طرح آپ کو مزہ نہیں آئے گا شوق کا۔ جہاں آپ رکھیں گے بولے گا نہیں، ڈرے گا نہیں، ڈرے گا آپ سے ہی ڈرے گا اس میں 2-3 ٹپس بتا دیتا ہوں، ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، آپ دوست پتہ نہیں پوری دیکھتے بھی ہیں یا نہیں۔ مالکی کا یہ ہوتا ہے کہ ایک تو تیتر کو آپ نے زیادہ تر ساتھ رکھنا ہوتا ہے، جن بھائیوں کے پاس ٹائم ہوتا ہے وہ زیادہ تر اپنے پاس رکھا کریں خوراک جو ہوتی ہے وہ بالکل تھوڑی تھوڑی دینی ہوتی ہے، اس کا برتن نہیں بھرنا، پانی جو ہے خوراک ہے۔ جب آپ اس کے پاس سے گزریں، اس کو کھولیں، اس کو یہ لگے کہ یہ مجھے کچھ نہ کچھ ڈالے گا، جب آپ ڈالیں گے، بھوکا رکھیں گے تھوڑا، کوئی نہ کوئی چیز اس کو دیتے رہیں گے تو وہ آپ کا اچھا دوست بن جائے گا، جلدی بن جائے گا۔ اس طرح آپ کی انشاءاللہ وہ مالکی میں آ جائے گا۔ اور بھی کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اب یہ ویڈیو کافی لمبی ہو رہی ہے، نیکسٹ بھی انشاءاللہ میں اس پہ آپ دوستوں کو اور ٹپس بھی بتاؤں گا مالکی کے حوالے سے۔ امید ہے انشاءاللہ آپ دوستوں کو ویڈیو پسند آئے گی، انشاءاللہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی، آپ کے شوق کے لیے فائدہ مند ہوگی انشاءاللہ۔ میری دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو یار پوری دیکھا کریں، اور جن دوستوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں، لائک بھی کر دیا کریں ویڈیو کو، اور کمنٹس کر کے پوچھ لیا کریں۔ اور کچھ دوست بولتے ہیں کہ جانی بھائی آپ اپنا نمبر دیں تو یار میں نے اپنا نمبر اوپن نہیں کیا ہوا، اس لیے کہ یار پھر بہت سارے ایسے دوست، ایسے بھائی بھی تنگ کرتے ہیں جن کا شوق کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں ہوتا۔ تو میرے بھائی نے جس نے مجھ سے بات کرنی ہے وہ کمنٹس باکس میں اپنا نمبر ڈال دے،
انشاءاللہ مجھے نمبر ملے گا، میں آپ سے رابطہ انشاءاللہ کروں گا۔ تو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھنا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔